السلام علیکم. سب نے تو ضرور سراہا شفیق صاحب کو, مگر ان کی فیملی سے, بچوں سے, بیوی سے پوچھے کہ کتنی تکلیف ہوتی ہوگی وہ لوگوں کو 5-6 گھنٹے. اور مجھے ایک ہی چیز کا ڈر ہے کہ ان کی صحت نہ متاثر ہو, اور اس کے لیے میں تقریباً ہر ماہ ایک آدھ بار دعا کرتا ہوں ان کے واسطے. ٹیکنالوجی کو جو یوز کرا ہے ہندوستان میں اس 5 سال میں, وہ آر ایس ایس اور بی جے پی کرے, اور مسلمان میں کوئی ٹیکنالوجی کو یوز کرا ہے تو وہ شفیق اللہ صاحب. یہ قوم کو آگاہ کراتا تھا ہر روز لنچنگ کے کیسز میں اس کے, مگر دلی ہندوستان کا دل ہے, وہ آخر میں دل ہے. اب دیکھنا ہے کہ کتنا دل ہے ہندوستان دلی والوں کو. صرف بھوکے دینے سے, تھالیاں بجانے سے کچھ نہیں ہوگا, اس کو نیکسٹ لیول پہ پہنچانا چاہیے کام کو, اور شفیق صاحب کو ایک ایسا فاؤنڈیشن قائم کرنا چاہیے جس میں 40-50 لاکھ کا فنڈ رہے, اور ان کے ارد گرد 5-7 سٹاف رہے جو آج 5 گھنٹے وہ زمین پہ بیٹھ کے کام کرنے کے بدل یہ ٹرسٹ کے امپلائیز کام کریں گے, یہ ان کو ڈائریکشن دیں گے. اگر یہ کام ہوگا, مجھے نہیں معلوم آپ لوگ کتنے واقف ہے نیوز ہنٹ سے, یو سی سی بول کے ایک سرچ انجن ہے, علی بابا جو ورلڈ کی سب میں بڑی کمپنی ہے, علی بابا کا یو سی سی سرچ انجن ہے, پورے ہندوستان کا ڈیٹا لے لیتے ہیں وہ لوگ آپ کو فری میں سروس پرووائڈ کر کے. اور ویسا ہی آلٹرنیٹ سروس شفیق صاحب کی سائٹ یا فاؤنڈیشن یا ٹرسٹ جو بھی قائم ہوگا اس سے ہو سکتی ہے, وہ نہ صرف مسلمانوں کے واسطے مفید ہوں گے, سیکولر اور اس ملک کی بقا لانگ ٹرم بینیفٹ کے واسطے ہوں گا. اور یہ کیونکہ جرنلسٹ ہیں ہم بچپن سے یہ دیکھے گئے ہیں کہ ایک پن دے دیتے تھے نیوز کاٹنا, تو پن لے کے کاٹ لیتے رہتے تھے, آج تو ٹیکنالوجی ہے فون سے, تو اس میں کتنے گھنٹے جاتے ہیں اور ان کی صحت پہ کیا مضر اثرات ہو سکتے ہیں میں سمجھ سکتا ہوں. اگر ہم کوئی ایک فاؤنڈیشن قائم کریں, فاؤنڈیشن قائم کر کے اس میں کچھ ٹرسٹ میں یا جو بھی ہے فنڈز جمع کریں, اگر 100 آدمی 200 آدمی بیٹھے ہوئے ہیں, یا اگر ہر کوئی سالانہ 25,000-50,000 اگر اس کو اگر پرومس کر دیا, اور اس کی جہاں تک سائٹ ہے ایپ ہے بنانے کا, وہ میں اس کی ذمہ داری لوں گا انشاءاللہ, سیاست کی جانب سے بنا کے دیا جائے گا. شکریہ.